अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पीएमआई उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले आज की खास खबरों पर एक नजर। मजलिस के शोला बयान मुखर्रिर अकबरुद्दीन ओवैसी एक मरतबा फिर सुर्खियों में। तेलंगाना में कांग्रेस को मिली बड़ी राहत, मुस्लिम जॉइंट एक्शन कमेटी ने कांग्रेस की हिमायत का किया ऐलान। अकबरुद्दीन ओवैसी के खिलाफ पुलिस संतोष नगर ने किया मुकदमा दर्ज। प्रदेश में भयानक सड़क हादसा, स्कूली बच्चे जख्मी। हिंदुस्तान ने कैनेडियन शहरियों के लिए ई वीजा खिदमत कर दी दोबारा शुरू। और अब खबरों की तफसील। बीआरएस पार्टी के कारगुजार सदर व वजीर बल्दी नज़्म नसक के तारक रामाराव ने रियासत में गुज़िश्ता 9.5 साल के दौरान मुख्तलिफ सरकारी महकमे जात में हुए तकर्रुरात की तफसीलात पेश करने वाली एक वेबसाइट का इफ्तिताह अंजाम दिया। उन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजिमतों की भर्ती के मामले में अपोजिशन जमातें गैर ज़रूरी तनकीद कर रही हैं। ऐसा करते हुए वो रियासत के नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता बरसों में 2,32,308 सरकारी मुलाजिमतों की निशानदही की गई है और 1,60,000 से ज़ायद जायदादों पर तकर्रुरात किए जा चुके हैं। वजीर केटीआर ने खुसूसी वेबसाइट का इफ्तिताह किया जो तेलंगाना हुकूमत के जरिए भर्ती की गई सरकारी मुलाजिमतों की मालूमात के साथ बनाई गई है। उन्होंने कहा कि मुल्क में सबसे ज्यादा जायदादें रखने वाली रियासत के तौर पर तेलंगाना सरे फहरिस्त है। उन्होंने कहा कि तकर्रुरात से मुताल्लिक़ हक़ाइक़ पेश करने के बाद भी बाज़ सियासी जमातों के झूठे प्रोपेगेंडे की वजह से नौजवानों में बहुत सी गलतफहमियां पैदा हो चुकी हैं। उन तमाम मसाइल पर नौजवानों के साथ हालिया मुलाकात में के तारक रामाराव ने तबादले ख्याल किया और मुलाजिमतों की भर्ती के बारे में मालूमात देने के बाद नौजवानों ने अपने इत्मीनान का इजहार किया। वजीर मौसूफ ने कहा कि इख्तिदार में आने के बाद जॉब कैलेंडर जारी किया जाएगा और ट्रेनिंग के लिए मजीद स्टडी सर्कल कायम किए जाएंगे। रियासत तेलंगाना में कांग्रेस को मिली बड़ी राहत, मुस्लिम जॉइंट एक्शन कमेटी ने कांग्रेस की हिमायत का किया ऐलान। जैसे जैसे रायदही की तारीख करीब आती जा रही है, सियासी सरगर्मियां उरूज पर नजर आ रही हैं। इंतखाबात को पेश नजर रखते हुए सभी पार्टियां मुस्लिम वोटर्स को अपनी तरफ मुतवज्जो करने की कोशिश कर रही हैं। इस दरमियान तेलंगाना मुस्लिम जॉइंट एक्शन कमेटी ने कांग्रेस की हिमायत का ऐलान कर दिया है। रियासत में मुकाबला खास तौर से बीजेपी, कांग्रेस और बीआरएस के दरमियान है। उसके बरखिलाफ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को भी 2 हलकों में सख्त मुकाबला नजर आ रहा है। राय दही की तारीख तक सियासी सूरत हाल की तब्दीली का भी इम्कान है। एक तरफ जहां मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने तेलंगाना में बीजेपी हुकूमत बनने पर मुस्लिम रिजर्वेशन खत्म करने का वादा कर हिंदुत्व कार्ड खेलते हुए हिंदू वोटर्स को पोलराइज करने की कोशिश की है, तो वहीं दूसरी जानिब दिगर पार्टियां मुस्लिम वोटर्स को अपनी तरफ खींचने की कोशिश में मसरूफ हैं। इस दरमियान कांग्रेस को एक बड़ी खुशखबरी मिली है। वाज़ेह रहे कि तेलंगाना की 3.51 करोड़ आबादी में 13% मुस्लिम वोटर्स हैं। रियासत की 119 असम्बली सीटों में से तकरीबन 45 असम्बली सीटों पर मुस्लिम वोटर्स का असर देखने को मिलता है। ऐसे में सभी की नज़र मुस्लिम वोटर्स पर है। तेलंगाना में 30 नवंबर को सभी 119 असम्बली सीटों के लिए वोटिंग होगी और 3 दिसंबर को वोट शुमारी होगी। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के शोला बयान मुखर्रिर अकबरुद्दीन ओवैसी एक मरतबा फिर सुर्खियों में आ गए हैं। इस मरतबा उन्होंने स्टेज से ही खचाखच भरे हुजूम के सामने एक पुलिस इंस्पेक्टर को मुबैना धमकी दी है। पुलिस वाले की गलती सिर्फ ये थी कि उसने अकबरुद्दीन ओवैसी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि तकरीर करने का वक्त खत्म होने वाला है। उस पर हैदराबाद के रुकने पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के भाई अकबरुद्दीन ओवैसी नाराज हो गए और उन्हें धमकी दी। अकबरुद्दीन ओवैसी ने पुलिस इंस्पेक्टर को धमकी देते हुए कहा कि अगर उन्होंने अपने हामियों की तरफ इशारा किया तो उन्हें यहां से भागना पड़ेगा। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि क्या आपको लगता है कि मैं चाकू और गोलियां खाकर कमजोर हो गया हूं? ऐसा हरगिज नहीं है। दरअसल अकबरुद्दीन ओवैसी ने मंगल को एक पुलिस इंस्पेक्टर को खुलेआम मुबैना धमकी दी थी। पुलिस इंस्पेक्टर ने उनसे कहा था कि वो रियासत में नाफिज मॉडल ज़ाब्ता अखलाक पर अमल करें। पुलिस अफसर ने कहा कि अब वो अपनी तकरीर बंद कर दें क्योंकि उसने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के तहत मुकर्ररा वक्त की हद उबूर कर ली है। इस पर ओवैसी ने, जो हैदराबाद में एक जलसे आम से खिताब कर रहे थे, पुलिस अफसर को पंडाल छोड़ने को कहा। निजाम कॉलेज के तुलबा का धरना, बुनियादी सहूलियात की फ्राहमी की मांग।
حیدرآباد کے مشہور و معروف تعلیمی مرکز نظام کالج میں زیر تعلیم طلباء نے انہیں درپیش مسائل و مشکلات کی یکسوئی کی مانگ کرتے ہوئے سڑک پر دھرنا منظم کیا۔ طالبات نے حکومت اور انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی بھی کی اور کہا کہ ہاسٹل میں انہیں مناسب غذا اور پانی کی سہولت نہیں مل رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کو مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ طالبات کے اچانک احتجاج کے نتیجے میں کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی۔ ان طلباء نے ان کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے ذریعے ان سے انصاف کرنے کا مطالبہ کیا۔ ان طلباء نے کہا کہ ان کے مسائل بالخصوص پانی کے مسئلے کی یکسوئی کی خواہش کرتے ہوئے وہ پرنسپل سے بھی رجوع ہوئے، تاہم اس مسئلے کا حل نہیں نکالا گیا اور کوئی رد عمل بھی ظاہر نہیں کیا گیا، جس کے نتیجے میں وہ احتجاجی دھرنے کے لیے مجبور ہو گئے ہیں۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے قائد مجلس مقننہ اکبر الدین اویسی کی تقریر 5 منٹ پہلے ختم کرنے کے معاملے کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ صدر مجلس نے پوچھا کہ انسپکٹر پولیس 5 منٹ پہلے شہنشین پر چڑھ کر کیوں تقریر بند کرنے کو کہا۔ وہ آج صحافت سے ملاقات پروگرام سے خطاب کر رہے تھے۔ ریاست آندھرا پردیش کے وشاکھاپٹنم میں ایک تیز رفتار لاری نے اسکول کے بچوں سے بھرے آٹو کو ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں 7 بچے شدید زخمی ہو گئے، انہیں علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق یہ حادثہ آج صبح اس وقت پیش آیا جب ریلوے اسٹیشن سے سری پورم کی سمت جانے والا آٹو لاری سے ٹکرا گیا۔ یہ حادثہ سنگم شرط تھیٹر برج کے پاس پیش آیا۔ حادثہ اس قدر خوفناک تھا کہ بچے آٹو سے اچھل کر گر پڑے۔ پولیس نے اس سلسلے میں ڈرائیور کے خلاف کیس درج کر لیا ہے۔ لاری ڈرائیور مفرور بتایا گیا ہے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ حادثے کے بعد لاری ڈرائیور فرار ہو گیا۔ ISIS جبل پور کیس NIA نے 4 افراد کے خلاف چارج شیٹ داخل کر دی۔ قومی تحقیقاتی ایجنسی NIA نے عالمی دہشت گرد گروپ ISIS کے جبل پور ارکان کے ذریعے رچی گئی پرتشدد سازش سے متعلق کیس میں گرفتار 4 افراد کے خلاف چارج شیٹ داخل کی ہے۔ NIA کے ایک ترجمان نے کہا کہ اس سازش کا تعلق اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ سیریا کی کوششوں سے ہے، جسے اسلامک اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ آن گراؤنڈ دعووں، پروگراموں اور مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے مسلمان نوجوانوں کو بنیاد پرست بنانے کی کوششوں سے متعلق ہے۔ NIA نے 3 ملزمین سید معمور علی، محمد عادل خان اور محمد شاہد کو مئی میں انڈین پینل کوڈ اور غیر قانونی سرگرمیاں ایکٹ کے مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کرنے کے بعد گرفتار کیا تھا۔ کنہیا لال قتل کیس کے ملزمین BJP سے جڑے تھے۔ کانگریس اقتدار میں واپس آئے گی، چیف منسٹر راجستھان اشوک گہلوٹ کا یقین۔ راجستھان کے چیف منسٹر اشوک گہلوٹ نے بدھ کے روز کہا کہ ادے پور میں کنہیا لال قتل کیس کے ملزمین BJP سے جڑے تھے اور انہیں اب تک پھانسی دے دی جانی چاہیے تھی، لیکن NIA کی تحقیقات میں پیش رفت نہیں ہو رہی ہے جیسا کہ یہ ہونا چاہیے۔ 25 نومبر کو ہونے والے ریاستی اسمبلی انتخابات سے پہلے ایک انٹرویو میں کانگریس کے سینئر لیڈر نے کہا کہ ریاست میں پارٹی کی کامیابی کے امکانات ہیں۔ ریڈ ڈائری کے معاملے اور انتخابی ضمانتوں کے بارے میں بھی بات کی۔ گہلوٹ نے انتخابی مہم میں BJP کی طرف سے اٹھائے گئے سرخ ڈائری کے معاملے کو بکواس قرار دیا اور کہا کہ اگر ان کے الزامات میں کوئی مادہ ہے تو ڈائری کو انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ، محکمہ انکم ٹیکس یا CBI کے حوالے کیا جائے۔ ہندوستان نے کینیڈینز کے لیے ای ویزا خدمات دوبارہ شروع کر دیں۔ ہندوستان نے تقریباً 2 ماہ کے وقفے کے بعد کینیڈا کے شہریوں کے لیے الیکٹرانک ویزا خدمات دوبارہ شروع کر دی ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ 18 جون کو خالصتانی انتہا پسند ہردیپ سنگھ نجار کے قتل میں ہندوستانی ایجنٹوں کے ممکنہ ملوث ہونے کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کے الزامات کے بعد ستمبر میں ہندوستان اور کینیڈا کے درمیان کشیدگی پھیل گئی۔ بھارت نے نجار کو 2020 میں دہشت گرد قرار دیا تھا۔ بھارت نے ٹروڈو کے الزامات کو مضحکہ خیز اور متحرک قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا۔ کچھ دن بعد نئی دہلی نے اعلان کیا کہ وہ کینیڈا کے شہریوں کو ویزوں کا اجرا عارضی طور پر معطل کر رہا ہے۔ GCC ممالک کے درمیان ریلوے منصوبہ پیش ہے۔ سعودی سے ہمارے نمائندے KN واصف کی رپورٹ۔
خلیج تعاون کونسل ممالک اندرون ملک پبلک ٹرانسپورٹ کے فروغ پر ایک عرصے سے خاصی توجہ دے رہے ہیں۔ اب اس دائرے کو وسیع کرتے ہوئے جی سی سی ممالک کے درمیان ریلوے لائن منصوبہ 2030 تک مکمل کیے جانے کا اعلان سامنے آیا ہے۔ مقامی میڈیا میں شائع اطلاع کے مطابق خلیجی ممالک کو جوڑنے والے ریلوے منصوبے پر کام کا آغاز آئندہ سال 2024 سے ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جی سی سی ممالک کے وزرائے ٹرانسپورٹ نے منصوبے کے بجٹ کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ریلوے کا پہلا مرحلہ صرف سامان کی منتقلی کے لیے ہوگا، جبکہ دوسرے مرحلے میں مسافر ٹرینیں بھی متعارف کروائی جائیں گی۔ توقع کی جا رہی ہے کہ منصوبے کی تکمیل پر اس کے ذریعے سالانہ 95 ملین ٹن سامان کے علاوہ 8 ملین مسافروں کی جی سی سی ممالک کے درمیان منتقلی ہوگی۔ اکبر الدین اویسی کے خلاف سنتوش نگر پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج۔ حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے کے مجلسی امیدوار اکبر الدین اویسی کے خلاف سنتوش نگر پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا گیا۔ ڈی سی پی روہت راجو نے بتایا کہ دفعہ 353 اور اے پی سی کی دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ منگل کی رات اکبر الدین اویسی پرانے شہر کے للیتا باغ ڈویژن میں انتخابی جلسے سے خطاب کر رہے تھے۔ پولیس انسپکٹر نے اکبر الدین اویسی کو قبل از وقت جلسہ ختم کر دینے کو کہا تھا، جس پر اکبر الدین اویسی نے انسپکٹر سے کہا تھا کہ ابھی 5 منٹ کا وقت باقی ہے۔ ذرائع کے مطابق اسی معاملے میں کیس درج کیا گیا ہے۔ کے ساتھ ہی پی ایم آئی اردو خبرنامہ یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔